ਤੁਹਾਡਾ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਭਾਈ ਜਾਨ ਅਮਜਦ ਗੈਡਾਂ ਵਾਲੇ ਜੀ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਰੀਡਰ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਜੀ ਥੱਲੇ ਜੀ। ਅਭੀ ਇਨਕਾ ਇਹ ਕਿ ਕਬੂਤਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜੀ। ਆ ਜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਉਹਦਾ ਮੁੰਡੇ ਦਾ? ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦਾ ਜੀ। ਬਾਬਰ ਨਾਂ ਹੈ ਜੀ। ਗੁਮਨਾਮ ਸਿਪਾਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਕੀ ਲਿਖੇ ਥੱਲੇ? ਮੇਰੀ ਹੈ ਨਾ ਕੋਨੀ ਕੋਲ ਹੈ। ਅਦਨਾਨ ਗੁੱਲ ਲਿਖੇ ਆ ਕਿ ਅਦਨਾਨ ਗੁੱਲ ਮੇਰੇ ਸ਼ੱਕ ਲਿਖੇ ਆ ਜੀ। ਅਦਨਾਨ ਭਾਈ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਸਹੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਹੈ ਨਾ ਕੋਨੀ ਕੋਲ। ਬਲਾਲ, ਬਲਾਲ ਭਾਈ ਵੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਜੀ। ਚੌਧਰੀ ਅਮਜਦ ਗੈਡਾਂ ਵਾਲੇ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੱਤ ਹੈ ਜੀ। ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਬਾਰਾਂ ਤੇਰਾਂ ਚੌਦਾਂ ਪੰਦਰਾਂ ਸੋਲ੍ਹਾਂ ਛੱਤ ਖੁੱਡੇ ਇੱਧਰ ਨੇ ਜੀ। ਸੋਲ੍ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਧਾਰਮਿਕ ਖੁੱਡਾ ਜੀ। ਚੌਧਰੀ ਅਮਜਦ ਗੈਡਾਂ ਵਾਲੇ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੱਤ ਹੈ ਜੀ। ਸੋਲ੍ਹਾਂ ਸਤਾਰਾਂ ਹੋ ਗਏ, ਸਤਾਰਾਂ ਅਠਾਰਾਂ ਉੱਨੀ ਵੀਹ ਅਤੇ ਤਿੰਨ ਤਰੇਈ ਚੌਵੀ ਪੰਜੀ ਛੱਬੀ ਸਤਾਈ ਅਠਾਈ ਉਨੱਤੀ ਉਨੱਤੀ ਖੁੱਡੇ ਨੇ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਆਪਕੋ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਭਾਈ ਅਮਜਦ ਸਾਹਿਬ, ਅਜਾਜ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬੇਟਾ ਜੀ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਭਾਈ ਜਾਨ? ਠੀਕ ਹੋ? ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ? ਹਸਨ। ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦਾ ਜੀ? ਬਸ ਹਲਕਾ ਬੂਤਰ ਹੈ ਜੀ ਨਾ। ਦਾਦਾ ਪੂਰੀ ਕੋਈ ਯਾਦ ਤਾਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਕਬੂਤਰ ਰੱਖੇ ਨੇ ਹੁਣ? ਭੈਣ ਨੇ ਕਬੂਤਰ? ਹਾਂਜੀ ਰੱਖੇ ਨੇ ਘਰ। ਮਤਲਬ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਨਾਲ? ਹਾਂਜੀ ਇੰਨਾ ਕੁ ਤਾਂ ਹੈ। ਬੈਠੋ ਕਿਹਦੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਨਾ ਸਕੂਲ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਉਦੋਂ ਬੈਠੋ। ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਕਬੂਤਰ ਯਾਰ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਚਾਹ ਦਿਓ। ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਨੂੰ ਚੰਬੜ ਗਏ ਹੋ? ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅਭੀ ਹੀਰਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਆਪਕੋ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਲਿਖਿਆ ਜੀ ਦਿਖਾ ਕੇ ਲਾ ਰਹਾ ਥਾ। ਲਿਖਿਆ ਜੀ ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਮਜਦ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਅੱਛਾ ਵੇ, ਇਹ ਕੋਈ ਭਾਈ ਹੋਰੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਵੀ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ੈਡ ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਆਪ ਦੇਖੇ تو ماشاء اللہ مطلب شوق کے ساتھ ساتھ آپ اگر آپ دیکھیں انہیں باغبانی کے حوالے سے انہوں نے بڑے خوبصورت یہاں گملے یہ سارا بڑا اچھا سیٹ اپ انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ تو یہ جی زید خان لودھی ہیں جی، انہوں نے کہا جی اکبر بادشاہ کے شوق کو مات دی امجد صاحب نے۔ اکبر بادشاہ کہتا ہوگا کہ میری جگہ امجد شاہ صاحب کو بادشاہ ہونا چاہیے تھا، امجد صاحب کو۔ تو دوستو اب اکبر بادشاہ کا بھی ایک بہت بڑا شوق تھا، تو آئیے دوستو کچھ تھوڑے سے میں آپ کو میں میری ایک میں کہتا ہوں
تو دوستو ہیرا نے آپ کو امجد بھائی کی چھت کا میں سمجھتا ہوں کہ کتے تکڑ بھائے سارے کتے بھی گیا تھا سارے تو ہی بھائی آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھت کے اوپر یہ نیچے ان کا اپنا بزنس ہے سارا کاروبار اور کاروبار کے سلسلے میں بھی باہر ہیں کہیں تو کہہ رہے تھے کہ لالا جی ہو سکتا ہے میں آپ کو ٹائم نہ دے سکوں تو ہیرا تھوڑا سا آپ کو میں بات کرنے والا تھا تو میں رہ گیا ہیرا اگر آپ کو تھوڑا سا دکھائے تو یہ جس جگہ پہ یہ چھت واقع ہے علی پور شرقی تھا نور پور شرقی تو یہ گرد و نواح اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو لا تعداد جو ہیں وہ جال نظر آئیں گے اس کے بعد میں اگلی بات آپ کو دی رہا ہے اس کو جا کے نا میں وہاں گئے ہیں سارے چھت تو چھت تو ہے ہی میں جال شال وہاں نے سارے نے آپ کو دکھایا یہ منصف ادھر یہ منصف مجھے ابھی ہیرا جس وقت اس سائڈ پہ گیا ہوا تھا تو مجھے یہ بتا رہا تھا کہ 1 بجے کے بعد کچھ چند لوگوں نے گرد و نواح سے جو ہیں وہ کبوتر چھوڑے ہیں تو میں سمجھتا ہوں یہ اچھی روش نہیں ہے اگر آپ کبوتر پجن لور ہیں کبوتر اگر آپ نے پالے ہوئے ہیں تو دوسروں کا شوق جو ہے وہ خراب آج ٹورنامنٹ ہو رہے ہیں گجرات شہر کے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھی روش نہیں ہے کہ گرد و نواح جتنے بھی لوگ ہیں ان ساتھیوں کا جو کہ آپ کا شوق کروا رہے ہیں آپ کے شہر سے وہ دیکھیں کتنی بڑے ایک ٹورنامنٹ میں پنجاب کے ٹورنامنٹ میں حصہ لے رہے ہیں اور اگر ہماری چھوٹی سی غلطی سے انہیں نقصان ہو جائے تو وہ دل برداشتہ ہوں گے تو اسی طرح دوستو یہ تھوڑی دیر پہلے میں نے رفیق سے سوال کیا کہ امجد بھائی کو کون سے اتنا کبوتر ہے 3000 کبوتر میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جیسے آپ کو پورا ہفتہ بھی اگر اوپر آدمی رہے تو اگر آپ کو کبوتروں کے کھڈوں سے کبوتروں کا شوق کروانا شروع کر دے تو میرا خیال میں ایک ہفتہ بھی کام پڑ جائے گا تو یہ کچھ چند مخصوص کبوتر ہیں ان کے بٹ صاحب کے ہاتھ میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں میر صاحب کے میر اجاز صاحب کے یہ ان کے پسندیدہ کبوتروں میں سے یہ کبوتر ہیں جو آپ کو یہ دکھائے جا رہے ہیں ماشاء اللہ جی دیکھو جی بس ٹھیک لگتا ہے میں اگے ہوئے پھر نیرا ہو جانا یہ کالے رنگ میں یہ کبوتر ان کے کنڈے دیکھیں آپ ان کا اوپر کے جسم کا کلر دیکھیں پیشہ ہونا ذرا لائٹ چھوڑ دیں تھوڑی یہ اگر آپ دیکھیں تو اس کے کنڈے میں وائبریشن بھی ہے یہ دیکھیں کتنی زیادہ یہ بہت زیادہ میں نے اس کے کنڈے کو اوپر اٹھایا تو اس طرح ہے کہ جس طرح میرے ہاتھ سے نکل جائے گا اسی طرح دوسرا کنڈا ہے اس کا دیکھیں آپ آنکھ اس کی رہنے آپ کو دکھائی میں پھر آپ کو دکھا رہا ہوں اگر آپ اس کی آنکھ غور سے دیکھیں ماشاء اللہ انگلی مار رہا میرا ماشاء اللہ جی یہ دوستو یہ ہیرا آپ کو دکھایا اس کبوتر کو ابھی اسی طرح اس کے پنجے دیکھیں یہ ان کے 46 نمبر کی انہوں نے کڑی یہ بڑے خوبصورت ان کے یہ کبوتر کالے رنگ کا بڑے مضبوط جسم کا یہ کبوتر ہے اسی طرح بٹ صاحب کے ہاتھ میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ بچے نے دے ساری ایک بریڈ ہے جی ایک بریڈ کبوتر ہے جی پہلے فوٹو بنواتا رہا ہے ہلتا نہیں ہے ماشاء اللہ جی اسی طرح اس کا دوسرا کنڈا بھی آپ دیکھیں تو بہت زیادہ وائبریشن ہے اس میں یہ دیکھیں بڑا خوبصورت کلر دوستو میرا خیال میں میں نے استاد بوبی گجر مجھے یاد آ گئے ہیں وہ لاہور سے السلام علیکم ٹھیک ہو خیریت ہے السلام علیکم کیا
اگر تسی ویکھو تے آلے دوالے بڑے سارے جال نے، انہاں جالاں دے آلے دوالے جال نے، تے انہاں جالاں دے نیڑے رہ کے شوق کرنا بہت مشکل ہے، لیکن جڑے اچھے کبوتر ہوندے نے او بھاویں جال ہوندے بھاویں جو دل پیا ہوئے انہاں گھر آ کے بہنا ہوندا ہے۔ ویکھو نا سامنے تہانوں ہر پاسے جال ہی نظر آون دے جی، جی ٹاڑی کبوتر نہیں آن ہو رہی نا کوئی پا جی، بڑے نیاب کبوتر نے جی، ماشاء اللہ بہت اچھے کبوتر نے، تہنوں بھائی جان پسند آئے نے، اسی تہاڈے پردیسی بھراواں واسطے یہ شوق بہا رہے ہیں جی۔ لائٹاں بال چکی نے جی، ایتھے آؤ ایتھے آؤ تسی نال جڑو پرے کیا بات ہے جی، ماشاءاللہ جی کیا بات ہے جی، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، پڑھ دو۔ یہ بھی دوستو اسی بریڈ کا کبوتر ہے، یہ جو آپ میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں ماد ہے، یہ بھی نر کبوتر ہے، یہ بھی اسی بریڈ میں آئے گا، غالباً اس کا 45 نمبر ہے، 47 نمبر اسی بریڈ میں آئی ہے کبوتر بھی، اس کے پر بھی اگر آپ دیکھیں اسی کلر میں آپ کو نظر آئیں گے، ان کے جسم کا اوپر کا کلر، اسی طرح یہ اگر دیکھیں، یہ میر اجاز صاحب کے ہاتھ میں جو کبوتر آپ دیکھ رہے تھے، یہ جی امجد بھائی کے پسندیدہ کبوتروں میں، میں نے بہتر یہی سمجھا کہ ان کی چھت سے ان کے جو پسند، وہ ویسے کبوتر تو بہت زیادہ ہیں، اذانیں بھی ہو رہی ہیں دوستو شام کی، تو اللہ کرے جی آج پنجاب کا جو رزلٹ ہے وہ اچھا لوگوں کو دیکھنے کو ملے۔ اس کی بھی اگر آپ آنکھ دیکھیں تو ان کی آنکھوں میں بھی کافی، تینوں کبوتر جو میں نے آپ کو دکھائے ہیں ان کی آنکھوں میں بڑی مشابہت ہے۔ سامنے کرو تینے سمجھ صاحب دے پائیں، تھوڑا کی اس میں گرامی ہے جی، تھوڑا کی تنہ کے پائی امجد نال کبوتر دے وارے نال یاری دستی، اچھا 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 اچھا۔ تو دوستو شام کی اذانیں ہو رہی ہیں اور میں سمجھتا ہوں رات 8 بجے تک ٹائم ہے پنجاب کے کپوں کا بھی، اسی طرح گجرات شہر میں بھی، تو اللہ کرے جی تمام دوستوں کے کبوتر بیٹھے ہیں اچھا دیکھنے کو انشاءاللہ۔ مجھے آج بڑی کبھی امید ہے کیونکہ 1-2 بجے کے بعد موسم جو ہے وہ کافی ٹھیک ہو گیا تھا، دن 2 بجے جو ہے وہ گہرے بادل آئے ہیں، اس میں
مشاہبہ ہوتا ہے کہ کبوتر آگے پیچھے ہوں، شاید لوگوں کے اللہ کرے تمام دوستوں کے کبوتر بیٹھیں، اور میں لالا جی چودھری محمد امجد گیڑا والے اخنور پور شرقی گجرات، میں سمجھتا ہوں گجرات کا ایک بہترین پیجر لور. دوستوں کبھی انشاءاللہ ٹائم ملا تو یہ بہت بڑا براڈ شوق ہے، آپ کو انشاءاللہ ان کا شوق ضرور کروائیں گے. تو فی الحال اسی پہ اتفاق کیجیے گا. آج ہم نے آپ کو ان کی جو پسندیدہ بریڈ تھی اس کے کبوتر جو ہیں یہ کالے رنگ کے کبوتر آپ کو دکھائے. اللہ حافظ.